अस्सलाम वालेकुम, दिस इज जन्ना फ्रॉम वी सोल्व और मेरे साथ हैं इमरान सर हमेशा की तरह। आज का जो हमारा टॉपिक है वो थोड़ा मुनफरिद है। क्या हमारा जो माजी था, गुजरा हुआ कल हमारा, आज की जो हमारी रूटीन है, अगर हम उसको उसके साथ कंपेयर करते हैं तो क्या हमारा माजी खूबसूरत था या आज जिस हाल में हम लोग हैं इतनी अफरा तफरी में, ये खूबसूरत है। माजी में बचपन, जवानी, लड़कपन सब था। माँ बाप का साथ भी था। कई लोग ऐसे हैं जिनके माशाल्लाह अभी भी हयात हैं, लेकिन कई लोग ऐसे हैं जिनके छूट गए, माँ बाप का साथ छूट गया। कुछ ऐसे कि शादी ब्याह होके कोई परदेश चला गया, कोई बहन भाई को यहाँ, तो बहन भाई भी दूर हो गए एक दूसरे से। माजी में जिस हाल में हम जिए, रिसोर्सेज थोड़े होते थे, सोशल मीडिया इतना वास्ट नहीं था, एक टीवी हुआ करता था जो कि हमारे लिए बहुत बड़ी एंटरटेनमेंट था। सुबह में स्कूल जाते हुए, और हमारे दौर में हमें ज्यादा से ज्यादा क्या दिखाया जाता था? कार्टून। सुबह में वर्जिश, और वर्जिश का प्रोग्राम आता था, नाम ही वर्जिश था। और फिर उसके बाद एक छोटी सी जो स्टोरी टेलिंग होती थी, वो बच्चों का प्रोग्राम होता था वो। या और शाम में अगर ज्यादा भी होता था तो एक आधा बच्चों का जो ड्रामा हुआ करता था। कभी वो एनक वाला जिन, इस टाइप के। वो था माजी हमारा। इससे पहले जो लोग हैं उनका माजी और उनके दौर में बिल्कुल डिफरेंट होगा कुछ चीजें। एक वो दौर भी था जब टीवी भी नहीं था, ठीक है, तो वो लोग भी तो सरवाइव कर ही रहे थे। अब जो रूटीन है, अब तो 24/7 हमारे फोन ऑन रहते हैं। टीवी का ये टाइम था कि लिमिटेड स्पैम होता था, टाइम स्पैम के, जब आपको अलाउ था आपने टीवी देखना है। मुझे बहुत अच्छे से याद है कि हमारे घर में हम अफोर्ड करने के बावजूद मेरे फादर ने वीसीआर नहीं लिया था। उस दौर में वीसीआर हुआ करता था, सीडी प्लेयर भी नहीं होता था, वीसीआर हुआ करता था। तो मेरी मदर ने कहा हुआ था कि इनको लेकर नहीं देना है। हाँ, इन्होंने जब देखना है वीकेंड नाइट पे, तब जुमेरात को जुम्मा ऑफ हुआ करता था, और जुमेरात को फिर हमें इजाजत मिलती थी तो भाई लेकर आते थे वीसीआर रेंट पे। एक मूवी आती थी, वो जो कैसेट टाइप हुआ करती थी, तो वो डालते थे तो फिल्म चलती थी, उसको कनेक्ट करते थे टीवी के साथ। तो वो एक टाइम था कि हमें इजाजत भी नहीं हुआ करती थी। अब इजाजत का तो कोई दौर ही नहीं है कि हमारे दौर में बेटियों को भी बड़ा पाबंद किया जाता था कि जी फोन आ रहा है तो फोन नहीं उठाना। ये भी एक टाइम था। अब 24/7 हमारा सोशल मीडिया ऑन है, 24/7 हम लाइव जा रहे हैं, 24/7 हम लोग ये सर दर्द लगाकर बैठे हुए हैं। तो मेरे ख्याल से अगर मैं कंपेयर करूं तो अभी के रूटीन से आई वुड से कि मेरा पास्ट सच में बहुत खूबसूरत था। वो दोस्त, पूरी एक कॉलोनी थी जिसमें से सभी नेबर्स निकल आते थे। कोई किसी एक की बेटी नहीं थी, सबकी बेटी थी। कोई किसी एक का बेटा नहीं था, सबका बेटा था। और हमारा माइंडसेट ही पूरी सोसाइटी में सब मदर्स ने ये किया हुआ था कि हम सब बहन भाई हैं। और वहां पे क्रिश्चियंस भी रहा करते थे, वहां पे दूसरे मतलब सेक्शन से लोग भी थे, सब मिलकर रहा करते थे। सबको पता था कि हमारा खेलना, हमारी जगह रहने की, हमारे मतलब एक दूसरे के बारे में कोई दिमाग में भी कोई ऐसा फतूर नहीं थे, या कोई ऐसी सोच भी पेरेंट्स ने या किसी ने भी हमसाए ने ये डेवलप नहीं की थी कि जी कोई क्रिश्चियन है या कोई सिख रह रहा है यहाँ पे, या कोई किसी दूसरे सेक्शन से है, या कुछ भी है। तो अव्वल तो ये चीज इतनी फिरका में या मजहब के बारे में तो होता ही नहीं था। एक कम्युनिटी, एक सोसाइटी हुआ करती थी वो, और सबके बच्चे वहीं पे होते थे। तो वो बहुत खूबसूरत माजी था, वो बहुत खूबसूरत पल थे, वो बहुत खूबसूरत कल था। उसके मुताबिक आज हम अकेले हो गए। अगर देखा जाए तो आज हम अकेले हो गए हैं। सिर्फ हमारे साथ हमारे फोन्स हैं, हमें फोन मिल गए हैं तो हम समझते हैं बस हमारे पास सारी दुनिया है। कितने अकेले हो गए हैं हम। अगर हम इसको एक पल के लिए इस चीज को सोचें, तो ना तो हमारा अपना कोई रिश्ता है, ना हमारे कोई दोस्त हैं जिनको हम दोस्त कह सकें, ना कोई ऐसी कम्युनिटी है, ना कोई हमारा हमसाया ऐसा है। आज तो हम ये नहीं जानते हमारे हमसाए में जो रह रहे हैं लोग,
وہ کس کماش کے ہیں. اللہ تعالیٰ رحم کرے. وہ کیا ہوتے ہیں کیا نہیں. آج کل جس کی بیٹی ہے اسی کی بیٹی ہے, جس کا بیٹا ہے اسی کا بیٹا ہے. آج کل بچے تنہائی کی وجہ سے, ماں باپ کی لیک آف اٹینشن کی وجہ سے ڈرگ ایڈکٹیڈ ہو گئے. ٹھیک ہے, مطلب کسی کو, سوسائٹی کو کسی کو فرق نہیں پڑتا, کیونکہ سب کے بچے اپنے اپنے ہو گئے. تو جو ہمارا ماضی تھا اس میں سب کے بچے اپنے بچے ہوا کرتے تھے, ایک دوسرے کے گھروں میں بھی چلے جانا, کھانا بھی کھانا, اور کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوتا تھا. کسی نے کیا پکایا ہے پورے محلے میں ایک ایک کی طرف بھیج رہا ہے, دوسرا دوسرے کی طرف, یوں ساری سوسائٹی میں پھر رہا ہوتا تھا, اور یہ بہت کامن ماحول تھا. آج آپ کے پاس یا لوگوں کے پاس یا میرے پاس, کسی کے پاس بھی اگر 4 پیسے آ گئے ہیں تو ہم کہتے ہیں او اپنے گھر سے نہیں کھاتے تھے, دوسروں کے گھروں میں بھیج. آج تو کانسیپٹ ہی نہیں رہا کسی دوسرے کے گھر بھیجنے کا, آج تو چھپا کر کھایا جاتا ہے. پہلے مل بانٹ کر کھایا جاتا تھا. اب کے طور اتوار بالکل ڈفرینٹ ہیں. اسی لیے اگر میں کہوں تو میرے حساب سے میرا ماضی بہت خوبصورت ہے. آپ کیا کہیں گے سر اس بارے میں؟ جی میرے خیال میں تو ماضی تو خوبصورت ہوتا ہی ہے, بڑا وائبرنٹ سا چینج ہے یہ جی, ایک. اور حال کو بہتر بنانا زیادہ ضروری ہے, اور ماضی کا وقت تو گزر گیا ہے. تو اب اس میں ایسا ہے کہ ایسا کیا جا سکتا ہے میرے خیال میں کہ موبائل کا استعمال تو ختم نہیں ہونے لگا, لیکن اگر آپ اسکرین ٹائم کم کر دیں اور دوستوں میں جب بیٹھیں تو موبائل کو یوز نہ کریں. جو اگر آپ کہیں دیکھیں تو ریسٹورینٹس میں جائیں تو وہاں کسی نہ کسی ریسٹورینٹ میں لکھا ہوگا کہ موبائل استعمال نہ کریں. کہیں نہ کہیں میں نے یہ پڑھا ہے خود بھی, تاکہ آپ اپنے لوگوں کو, اپنے دوستوں کو ٹائم دیں. اکثر یہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ آپ ابھی بھی جاتے ہیں ریسٹورینٹس میں, کھانا کھاتے کھاتے موبائل یوز کر رہے ہوتے ہیں. بالکل. تو اب چونکہ ہم اس وقت حال میں ہیں, ماضی نکل چکا ہے, تو اس حال کو بہتر کرنا زیادہ ضروری ہے. اور اس کو بہتر کرنے کا یہی طریقہ ہے کہ آپ اپنی اسکرین ٹائم کو کم کر دیں. سر اب سوری میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, صرف اسکرین ٹائم کم کرنے سے ماضی میں یا وہ ساری چیزیں آپ کی واپس نہیں لوٹ آتی. میں یہ نہیں کہتی ہوں کہ پہلے جیسا معاشرہ ہو جائے, لیکن پہلے والے معاشرے میں احساس تھا, رحم تھا ایک دوسرے کے لیے. آپ کے اس میں نہیں ہے, معاشرے میں رحم نہیں ہے, کسی کی تکلیف کے لیے آپ تکلیف میں نہیں ہو, بے شک خوبصورتی نہیں ہے, یہ تو فرق بہت پڑ گیا. ملنا ملانا نہیں ہے. تو آج کے حال کو ہم جتنا مرضی بہتر بنا لیں ہم نہیں کر سکتے, کیونکہ ہم بہت دور نکل آئے ہیں. جی یہ بے شک یہ ہے ساری بات, لیکن پھر بھی کوشش کرتے رہنا کرنے میں چاہیے. کوئی حرج بالکل نہیں ہے. تو انڈیویجولی اگر ہم اپنی فیملیز کو اسٹیبل کرنا شروع کریں یا وہاں پہ یہ ماحول ڈیولپ کریں تو میرا خیال ہے کہ خوبصورت ہو سکتا ہے. بے شک بالکل صحیح کہا. باہر نہیں تو اپنا گھر آپ خوبصورت بنا سکتے ہیں, اور معاشرے کی یا کہہ لیں کہ ایک جو تخلیق پاتا ہے اچھا معاشرہ, یا ایک سمندر بنتا ہے تو قطرے قطرے سے ہی بنتا ہے, دریا بنتا ہے تو قطرے قطرے سے ہی بنتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اگر ہم ایک بندہ بھی کوئی انیشیٹو لیتا ہے تو دیکھتے دیکھتے ایک جگہ پہ اگر 5-7 لوگ بھی ہو جاتے ہیں تو اٹس اے بگ چینج. جی بے شک. سو ہر کوئی انسان جو اوور آل دیکھا جائے گا تو آپ بھی اس چیز سے اگری کریں گے کہ واقعی سب کا ماضی ہی خوبصورت تھا. حال میں بہت ساری چیزیں خوبصورت ہیں, بہت سارے رشتے خوبصورت ہیں, بہت ساری دوستیاں خوبصورت ہیں, بہت اچھا وقت ہے, لیکن جو وہ ٹائم کو اگر ہم آپس میں میچ کریں تو وہ بہت ساری اور چیزیں تھیں. مطلب اگر کسی نے کوئی چیز لے بھی لی ہم سے تو ناراض نہیں ہوتے تھے, دل میں گرج نہیں رکھتے تھے, شیئر کر کے کھاتے تھے اسکول میں بھی. تو یہ سارے بہت بہت مزے کے وہ تھے کچھ مومنٹس جو واقعی شاید ریکریٹ نہیں ہو سکتے, ہم چاہ کر بھی نہیں ان کو کر سکتے ہیں. دلوں میں اتنے بغض نہیں تھے, سب ایک میز پر بیٹھ کے کھانا کھاتے تھے تو دل بھی ایک تھے. اب ایک میز پہ بیٹھے ہوتے ہیں, نہ کسی کا دل ایک ہے نہ دماغ ایک ہے. بے شک. سو امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ٹاپک پسند آیا ہوگا. آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں؟ کیا آپ کا ماضی خوبصورت ہے یا آپ کا حال زیادہ خوبصورت ہے؟ بہت سارے لوگ ہوں گے ایسے جن کا حال ماضی سے زیادہ خوبصورت ہوگا. سو ضرور ہمارے ساتھ شیئر کیجیے. اگر آپ کی کوئی پرابلم ہے اس حال میں تو وہ بھی آپ ہمارے ساتھ شیئر کیجیے, انشاءاللہ آپ کو اس کی سولوشن بھی بتائیں گے. پھر ملیں گے آپ سے جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. خیال رکھیے اپنا اور دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.